अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, कल आप सब ने मुझ समेत वो ड्रामा देखा जो ज़मान पार्क में लगा कि किस तरह से पंजाब पुलिस और आईजी इस्लामाबाद पुलिस पहुंची वहां पर और इमरान खान साहब को गिरफ्तार करना था। लेकिन क्या हुआ वो आप सबके सामने कि किस तरह से कानून के साथ एक खिलवाड़ खेला गया। और ये वही इमरान खान साहब हैं जो कहते थे अपनी हर तकरीर में, अपनी हर जगह, अपने हर जलसे में वो ये इरशाद फरमाते थे कि जनाब इस मुल्क में अमीर के लिए कानून कुछ और है, गरीब के लिए कानून कुछ और है। कानून और जो इंसाफ है वो एक सा होना चाहिए। तो ये वही इमरान खान साहब है कि जिनको आपने देखा कि वो किस तरह से जब ज़मानत लेने जाते हैं तो वो अदालत में पेश नहीं होते, बाहर गाड़ी खड़ी करते हैं और कहते हैं कि जनाब वो जो जज साहब हैं वो मुझे आके देख लें, मैं बैठा हुआ हूँ। फिर एक दफ़ा लाडले ने फरमाइश कर दी कि जनाब मैं आ तो रहा हूँ जुडिशल कॉम्प्लेक्स, तो जज साहब को कहा कि मैंने आपकी जो अदालत में आना है तो आप अपनी अदालत वहाँ पे लेकर आ जाएं, दोनों एक ही जगह भुगता लीजिए। अंदाज़ा करें आप लोग नाज़रीन, ये भी जो ख्वाहिश है ना, एक इमरान खान ही फ़र्द वाहिद है कि जिन्होंने ये ख्वाहिश की है। और मेरा नहीं ख्याल कि किसी और में इतना दम खम होगा, चाहे वो जरदारी हों, चाहे वो नवाज शरीफ साहब हों, चाहे मौलाना फजल रहमान साहब हों, कि वो अदालत से ये फरमाइश कर सकेंगे जनाब आप भी जुडिशल कॉम्प्लेक्स ही आ जाएं, वहीं पे मुझे सुन लें। तो ये इमरान खान साहब ही हैं, ये वही लाडले हैं कि जो अभी तक लाडले बने चले आ रहे हैं, जिसका कल एक अमली नमूना हमने कल भी देखा कि किस तरह से पंजाब पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस पहुंची उनको गिरफ्तार करने के लिए और आगे से शबली फराज साहब उनको टकरे और उन्होंने कह दिया कि खान इज़ नॉट अवेलेबल। तो इज़ नॉट अवेलेबल से क्या मुराद है? मतलब ये कि वो कहीं मुल्क से बाहर हैं या कहाँ हैं वो, क्या वो आईसीयू में पड़े हुए थे? खान क्यों नहीं अवेलेबल थे? और जनाब पंजाब पुलिस को भी मैं कहती हूँ, वो आईजी इस्लामाबाद पुलिस को भी दोनों हाथ से मैं कहती हूँ सलाम है कि जो उन्होंने अच्छे बच्चों की तरह दरवाज़ा नॉक किया। उनको खबर मिली कि जनाब वो खान तो मौजूद है नहीं और वो भी अल्लाह हाफिज़ कह के तो बाहर चले गए। अब क्या यहाँ पर कोई माजा साजा होता, कोई मैं या आप होते और अल्लाह ना करे हमारे इस तरह से गिरफ्तारी के वारंट जारी होते, पुलिस अल्लाह ना करे हमारे घरों पर आती और इस तरीके से क्या चली जाती? यकीनन नहीं जाती। उसने जनाब सीट जो हम लोग देखते हैं, जो चीज़ें हमारे सामने आई हैं कि वो क्या होता है कि जब पुलिस किसी मुजरिम को गिरफ्तार करने जाती है, गिरफ्तार करने के जिसके वारंट इशू होते हैं, जनाब अगर घर में ताला लगा होता है तो वो सीढ़ियों के ज़रिए घर के अंदर घुसती है और तहस नहस कर देती है, बेड खकोल और अलमारियाँ खोल, हर चीज़ मैं कहती हूँ नाज़रीन कोई उनकी पहुंच से बाहर नहीं होती। और जब कोई नहीं मिलता और जब वो कल्प्रिट नहीं मिलता तो पुलिस क्या करती है? उसके बूढ़े बाप को गिरफ्तार करके ले जाती है, उसके भाई को गिरफ्तार करके ले जाती है और अगर घर में कोई आदमी नहीं हो तो उसकी बीवी को और उसकी बेटी को उठा लिया जाता है। तो ये होता है आम आदमी के साथ। लेकिन जनाब यहाँ पर तो थे जनाब इमरान खान साहब। अब इमरान खान साहब तो लाडले ठहरे और पुलिस की इतनी क्या मजाल, पुलिस की इतनी क्या हिम्मत। मैं कहती हूँ कि सारा मोराल पुलिस को जब हम देखते हैं ना तो ख़त्म हमारा हो जाता है कि जब हम देखते हैं कि आम इंसान के साथ उसका क्या रवैया है और इमरान खान साहब के साथ उसका क्या रवैया है। तो बहुत मैं कहती हूँ नाज़रीन दुख होता है कि क्या इस तरह से पुलिस आम इंसान के साथ बर्ताव कर सकती है? कभी भी नहीं कर सकती। आप अंदाज़ा करें कि जब नवाज शरीफ साहब लंदन से पाकिस्तान आए थे तो एयरपोर्ट पे उनके साथ क्या रवैया बरता गया था। ये वही पुलिस थी ना, यही पुलिस के कारिंदे थे कि जो नवाज शरीफ साहब को उनकी बेटी के सामने गिरफ्तार करके ले जाते हैं। जब नवाज शरीफ साहब अपनी बेटी के साथ लंदन से बाकायदा गिरफ्तारी देने के लिए आते हैं, ये होता है लीडर, ये होता है विजन। जरदारी साहब ने 12 साल जेल काटी, जबान कटवा दी, लेकिन उस आदमी ने ये नहीं कहा कि मुझे जेल से बाहर निकालो या मैं रेड लाइन हूँ पीपल्स पार्टी वालों की। और ना पीपल्स पार्टी के वर्कर हमें नज़र आए कोई ऐसी चीज़ करते हुए, कोई ऐसा सीन करते हुए। जब नवाज शरीफ साहब को नाज़रीन जब गिरफ्तार किया गया था एयरपोर्ट पर से, कि नवाज शरीफ साहब वर्कर्स को नहीं बुला सकते थे कि पहुँचो एयरपोर्ट और मुझे प्रोटेक्ट करो? लेकिन ये लीडर नहीं होता। मैं आपसे यही बात बताना चाह रही हूँ, मैं अपने जो कौम यूथ के जो मेरे बहन भाई हैं, जो इस शख्स के जो अपने आप को लीडर कहलाता है, जो इसके बहकावे में आ गए हैं, मैं सिर्फ उनको बताना चाह रही हूँ कि आप लोग जागिए, आप लोग आंखें खोलिए और देखिए लीडर कौन होता है, लीडर वाली सिर्फ किस में होती है। ये लीडर नहीं है कि जो अपने आप को ज़मान पार्क में बैठा हुआ है और जनाब खड़का देते हैं कि रीच ज़मान पार्क। जब आप इतने ही बहादुर हैं, जब आप इतने ही अपने आप को लीडर समझते हैं तो आप फेस करें, आप सामने खड़े हों कि हाँ ठीक है मैं आता हूँ, मुझे करें गिरफ्तार। क्या हो जाता अगर इमरान खान साहब गिरफ्तार हो जाते? मैं कहती हूँ कि उनकी पॉपुलैरिटी में मज़ीद इजाफा होता। और अगर वो गिरफ्तार हो जाते तो फिर उनका सामना क्या होता? उन्होंने 2 दिन मेरा ख्याल है जेल में रहना था और उसके बाद वो ज़मानत लेके बाहर आ जाते। क्योंकि आपको पता ही है, एक है दामाद कोर्ट, एक है ट्रकों वाली कोर्ट। तो वहाँ पे कौन से ऐसे वो काजी फाइज जैसा साहब बैठे हुए हैं
کہ جو عمران خان صاحب کو دھر لیتے اور جو میرٹ پہ وہ کیس بھی سنتے اور میرٹ کے اوپر وہ آئین و قانون کے مطابق وہ فیصلہ بھی کرتے. وہاں قاضی فائزی صاحب تو تھے نہیں, وہاں تو بیٹھے ہوئے ہیں عطا عمر بندیال, وہاں تو بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے ہم خیال ججز, وہاں تو بیٹھی ہوئی ہیں ٹرکوں والی سرکار, وہاں تو بیٹھے ہوئے ہیں ہائی کورٹ کے داماد صاحب. تو پھر کس چیز کا عمران خان صاحب کو ڈر تھا؟ کیوں یہ ساری دنیا کو اور پاکستان کو ایک تماشا دیکھنے کو ملا کہ جناب امیر کے لیے قانون کچھ اور ہوتا ہے, غریب کے لیے قانون کچھ اور ہوتا ہے. عمران خان صاحب بہت اپنے جلسوں میں بہت ہر جگہ برنگ بار دعوے کرتے ہیں جناب انصاف کا ایک ایسا معیار ہونا چاہیے, امیر کے لیے قانون ایک ہونا چاہیے, غریب کے لیے قانون ایک ہونا چاہیے. یہ پڑا ہے عمران خان صاحب کا معیار کہ جہاں پہ غریب آدمی کوئی جرم کرتا ہے تو فوراً اس کو گھر سے کھینچ کے اس کو اریسٹ کر لیا جاتا ہے, اور جب کوئی امیر آدمی جرم کرتا ہے تو اس کو آگے سے وہ پولیس والوں کو یہ سننے کے لیے ملتا ہے ہی از ناٹ اویلیبل ایٹ ہوم. تو یہ ہے وہ معیار, یہ دوہرا معیار جو تحریک انصاف نے اپنایا ہوا ہے, جو عمران خان صاحب نے اپنایا ہوا ہے. سب کی آنکھیں کھلتی ہیں, ہر ذی شعور آدمی کی آنکھ کھلتی ہے. نہیں آنکھیں کھلتی تو ان زومبیز کی نہیں کھلتی, جو کہ سارے زومبیز بن گئے ہیں جن کو ہیپناٹائز کر دیا ہے عمران خان نے اپنی الٹی سیدھی باتیں کر کے, اپنی چکڑی چپڑی باتیں کر کے ان کو ہیپناٹائز کر دیا ہے. اور میرا نہیں خیال کہ قیامت آنے سے پہلے ان کی آنکھیں کھلیں گی یا یہ پہچانیں گے کہ ان کا لیڈر کس طرح سے کھیل رہا ہے, جو کہتا ہے اپنے لوگوں کو کہ جیل بھرو, اور خود جا کے اسی وقت جب ان کے جو ہواری ہوتے ہیں, جو ان کے فالوورز ہوتے ہیں, وہ جیلوں میں بیٹھے ہوتے ہیں, جیلوں کی سزا بھگت رہے ہوتے ہیں. کتنی جیل وہ ان کے لوگوں نے جیل بھری تھی؟ 100-200, اس سے زیادہ میرا نہیں خیال کہ 250 تک بھی لوگ نہیں گئے تھے جیل بھروں. تحریک کیسے فلاپ ہوئی تھی, کتنی ناکامی کا ثبوت ان کو دیکھنا پڑا. اور اوپر سے ہمارے آپ کے سامنے ہی عطا عمر بندیال صاحب, آج عمران خان صاحب نے اعلان کیا جناب جیل بھرو تحریک, شام کو ہی وہ بیٹھ گئے کہ آئیں جی ہم سنتے ہیں آپ کا کیس. ناظرین یہ وہی بالکل سیم سین تھا کہ جب عمران خان صاحب نے پاناما کے لیے لانگ مارچ کی انہوں نے دھمکی دی تھی اور وہ بلا لیا گیا تھا ان کو, وہ جو آصف کھوسہ صاحب تھے کہ آ جائیں جناب ہمارے پاس لے کر آئیں, ہم آپ کو سنتے ہیں. تو وہی یہاں پر پارٹ 2 پلے کیا تھا عمر بندیال صاحب نے کہ جناب ہمارے پاس آئیں. حالانکہ ہم نے دیکھا کہ جیل بھرو تحریک سے کوئی ملک میں بدامنی کا ایسی ہمیں کوئی چیز نظر نہیں آئی, ملک میں کوئی انتشار نظر نہیں آیا. لوگ جو پولیس والے تھے وہ باقاعدہ اعلان کر رہے تھے کہ جناب یہ حاضر ہیں ہماری وینس, آئیں آپ جیل بھریں. لیکن ندارت کیا کر رہے تھے, یہ پی ٹی آئی کے فالوورز جاتے تھے جیل وین کے آگے کھڑے ہو کے سیلفی لے رہے ہیں اور آ رہے ہیں کہ جناب ہم دکھائیں کہ ہم نے کی, اور کوئی گرفتاری نہیں کر رہا تھا. آپ سب کے سامنے ہے, سب نے دیکھا. باقاعدہ ان کا مذاق بننا شروع ہو گیا, باقاعدہ ان کا ٹھٹا لگنا شروع ہو گیا. لیکن کیا ہوا کہ عطا عمر بندیال صاحب کو بڑی ایک جلدی پڑی ہوئی تھی. ایک پلان میں مجھے تو ایک پلان ہی نظر آتا ہے کہ ایک طرف سے ان کو کہا گیا کہ آپ یہ سٹیپ لیں, اور جیسے ہی یہ آپ کا سٹیپ ہوگا, جیسے ہی ہمیں نظر آئے گا کہ جناب عمران خان صاحب نے جیل بھرو تحریک کا اعلان کر دیا ہے, ویسے ہی ہم کہیں گے کہ ہمارے پاس آئیں. اور پھر ہم نے دیکھا انہوں نے آنن فانن, میں کہتی ہوں کہ اس وقت کہا جا رہا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ میں 15-16 لاکھ کیسز اس وقت التوا میں پڑے ہوئے ہیں. یہی حال سپریم کورٹ میں ہے. لیکن جب عمران خان صاحب کا کوئی کیس لگتا ہے, جب عمران خان صاحب کی کوئی بات ہوتی ہے تو سارے کیسز گئے پھاڑ میں, گئے چولہے میں. چلیں جی عمران خان صاحب کو سنتے ہیں. اور جناب 2 دن انہوں نے صبح دن رات لگا کر اس کیس کو نپٹایا اور فوراً ہی فیصلہ دیا جناب الیکشن کروا دیں. الیکشن تو کروا دیں, تو اس کے آر اوز کون مہیا کرے گا, اس کی سیکیورٹی کون مہیا کرے گا, اس پہ جو اخراجات ہوں گے وہ کون پرووائڈ کرے گا. اس کے بارے میں نہ عطا عمر بندیال صاحب سوچتے ہیں, نہ عمران خان صاحب سوچتے ہیں. ان کو تو بس یہ پتہ ہوتا ہے کہ میں جناب اس وقت پاپولیرٹی کے بہت اونچے معیار پہ بیٹھا ہوں, بہت اونچے ستون پہ بیٹھا ہوں, اور اگر آج حکومت ہوتی ہے تو آج مجھے الیکشن ہوتے ہیں تو آج مجھے حکومت مل جائے گی. تو جو گل آپ نے 3 سال 7 ماہ میں کھلائے تھے, اگلی بار بھی اگر آپ کو حکومت مل جاتی ہے, اللہ نہ کرے, تو پھر اس وقت بھی ہم دیکھ لیں گے کہ کیا آپ گل کھلائیں گے. بہرحال بات تو ناظرین یہ ہو رہی تھی کہ کل جس طرح سے انہوں نے تماشا لگایا, جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ ٹویٹر پہ ٹاپ ٹرینڈ بن گیا ریچ زمان پارک, اور پھر سارے یوتھیا پہنچ گئے. سارے یوتھیا میں کہتی ہوں پورے پاکستان سے, سندھ, بلوچستان اور KP کے اور پنجاب سے. ناظرین پتہ ہے آپ کو کل 700 750, اس سے زیادہ فگر کوئی بھی جو ایجنسی ہے وہ رپورٹ نہیں کری. اتنا بندہ زمان پارک پہنچا,
یہ فالوئنگ ہے، فین فالوئنگ ہے، یہ کلٹ فالوئنگ ہے عمران خان صاحب کی، کہ جو صرف ٹویٹر پہ بیٹھ کے، جن کو انسٹاگرام پہ بٹھا کے، جن کو فیس بک پہ بٹھا کے عمران خان صاحب کی جتنی مرضی حمایت کروا لیں، لیکن جب بات آتی ہے گراؤنڈ ریئلٹیز کی، جب بات آتی ہے حقیقی طور پر سامنے آنے کی، تو انہیں عمران خان صاحب کی طرح ان کے جو فالورز ہوتے ہیں وہ بھی بلوں میں کونوں قدروں میں چھپ جاتے ہیں۔ تو یہ ناظرین کل سارا سین تھا کہ جو ہم سب نے دیکھا کہ کس طرح سے وہ جو ڈٹ کے کھڑا ہے عمران، وہ چھپ کے کھڑا ہے عمران۔ اور زرداری صاحب نے، میں کہتی ہوں، بالکل صحیح بیان دیا تھا کہ آئی جی پولیس کو چاہیے تھا کہ آئی جی جو اسلام آباد کی پولیس تھا اس کو چاہیے تھا کہ ادھر ادھر دیکھنے کے بجائے بیٹھ کے نیچے آپ دیکھتے، وہاں آپ کو عمران خان چھپا نظر آ جاتا۔ اور ایک طرف بات یہ بھی کی جا رہی ہے کہ جناب وہ واش روم میں چھپے بیٹھے تھے، تو یہ تو ان کے لیڈر ہیں، یہ تو ان کے مہان بہادر لیڈر ہیں کہ جن کے یہ حالات ہیں۔ تو ایک دو سین یہ بھی سامنے آئے کہ جناب وہ سیڑھیاں لگا کے تو وہ بھاگ رہے ہیں، یہ بھی ہم نے سین دیکھا۔ تو کافی ہم نے میمز بھی دیکھی، کافی ہم لوگوں نے دیکھا کہ کس طرح سے ان کا سوشل میڈیا کے اوپر مذاق بھی اڑایا جا رہا ہے، لیکن دونوں ہاتھوں سے سلام ہے ان کے فالورز کو۔ میں کہتی ہوں یہ کلٹ فالوئنگ ہے کہ جن کو صرف یہ نظر آتا ہے کہ ایک وہ کرزمہ ہے نا، ان کو بس وہ نظر آتا ہے جناب ہینڈسم ہے، بس اور ان کو کچھ نظر نہیں آتا، بس اسی چیز کے پیچھے یہ لوگ بھاگ بھی رہے ہیں۔ اور ناظرین لاسٹ میں چلتے ہوئے وہ میں آپ سے یہ بھی بات کرتی چلوں کہ کس طرح سے وہ آڈیو ہمارے سامنے آئی کہ کس طرح سے 2 MPS بات کر رہے ہیں۔ ایک یاسمین رشید کی بھی آڈیو سامنے آئی، اور وہ جو ان کا بڑا فیوریٹ چینل ہے نا جس کی لائٹنگ بہت زبردست ہوتی ہے، اس چینل نے یہ خبر رپورٹ کی کہ کس طرح سے 2 MPS آپس میں بات کر رہی ہیں کہ زمان پارک کے باہر کیا حالات ہوتے ہیں، لیڈیز کیا کرتی ہیں وہاں پر، رات کے لیڈیز آتی ہیں اور کیا کچھ کرتی ہیں، مجھے بیان کرنے کی ضرورت نہیں، مجھے بیان کرنے کی ضرورت نہیں، آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا، آپ لوگوں کے بھی کانوں سے وہ آڈیو کالز نکلی ہوں گی۔ تو ناظرین اسی بات کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اور امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاک اس ملک کو کوئی ذی شعور اور ان لیڈروں سے ہمکنار کرے کہ جو اس ملک کی تقدیر کو سنوارے۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہو تو اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔